نوری علم کا کرشمہ، بابا مدد علی شاہ، قرآن پاک کی روشنی میں کالے جادو کا توڑ تعویذ، طلاق کی بندش کا توڑ تعویذ، شادی کی بندش کا توڑ تعویذ، رشتوں کی بندش کا توڑ تعویذ، ہر مسئلے کا حل 2.5 سیکنڈ، 2.5 منٹ اور 2.5 دن کے اندر حل کروائیں۔